इस वीडियो का मकसद किसी फिरके, ज़ात या मजहब के मानने वालों की दिल आज़ारी करना नहीं है, बल्कि इस वीडियो का मकसद अवाम तक असल हकायक पहुंचाना है ताकि लोग मुआशरे में होने वाले फ्रॉड से बच सकें। नाजरीन, इस दुनिया में बेशुमार ऐसी अशिया और मकामात हैं जिनके बारे में लोग पुरअसरारियत रखते हैं। अवामन नास ऐसी चीज़ों में दिलचस्पी लेते हैं कि जिनमें कुछ मुख्तलिफ और अजीब हो और फिर इस पर अंधा एतमाद और यकीन भी कर लेते हैं। इस इसरार के पीछे दरअसल इन अशिया तक दस्तरस रखने वालों की चालबाजी और अय्यारी होती है कि ऐसे लोग इन अशिया के खवास को इंतहाई बढ़ा चढ़ाकर और उनका हसूल इंतहाई मुश्किल और तकरीबन नामुमकिन बताते हैं ताकि आम लोगों की इन अशिया में दिलचस्पी इस हद तक बढ़ जाए कि वो उनके हसूल के ख्वाहिशमंद होने लगे। और फिर ऐसा ही होता है, लोग इनसे वो अशिया मुँह मांगे दामों खरीदने लगते हैं। इन्हीं अशिया में से एक सांप का मनका है, जिसके बारे में असल हकायक आज की इस वीडियो के जरिए आप तक पहुँचाएंगे। नागमनी सांप का मनका के बारे में रियलिटी जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखिए। और अगर आपने हमारे चैनल पाक विड्स फॉर यू को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लीजिए। इस तरह से पाक विड्स फॉर यू की नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी। नाजरीन, अक्सर जोगी और सन्यासी सांप के मनके से मंसूब अजीबो गरीब परस्तानी किस्म की दास्तानें और जादू बरे अकल और शऊर से मावरा दिलचस्प वाकयात सुनाते हैं। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर भी कई वीडियोस सांप के मनके से मंसूब वायरल हो चुकी हैं, जिसमें सांप के फन से एक पत्थर निकलता साफ दिखाई दिया गया है। सांप के इस मनके के बारे में बहुत कुछ मशहूर किया जा चुका है कि असल सांप का मनका ऐसा होता है, वैसा होता है, और इंटरनेट पर मनके के हसूल के लिए बोलियां भी लगाई जाती हैं। बड़ी बड़ी ऑथेंटिक वेबसाइट्स पर भी सांप के मनके को हकीकत दिखाया गया है। इसके बारे में जो ज्यादा मशहूर किया गया है वो जोगी बताते हैं कि हर सांप तकरीबन 4 माह तक मौसमी तब्दीली की वजह से जमीन के नीचे बिल बनाकर गुजारता है और इस दौरान जो जहरीले सांप होते हैं उनका जहर उसके जबड़ी हिस्से में जमा होता रहता है। ज्यादा देर तक जहर रुके रहने की वजह से जहर गुठली की शक्ल इख्तियार कर जाता है, जिसे मनका कहते हैं। कुछ सपेरे ये कहते हैं कि सांप को मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से बना मशरूब पिलाया जाता है, जिसे पीने के बाद सांप कैं में अपना मनका उगल देता है। जोगी ये बताते हैं कि ऐसे सांपों को बड़ी मुश्किल से तलाश किया जाता है जिनके पास ये मनका होता है। इसका हसूल इंतहाई मुश्किल है, जिसके लिए कई महीनों के चिल्ले काटे जाते हैं और तब जाकर मनके वाले सांप को तलाश किया जाता है। जोगदाबाज जोगी और सपेरे ऐसी लच्छेदार बातें सुनाते हैं कि सुनने वाला मनके के हसूल का ख्वाहिशमंद हो जाता है और वो उन्हें ये मनका मुंह मांगे दामों फरोख्त कर देता है। मनके के बारे में ये बात भी बहुत मशहूर है कि इसे अगर सांप की डसी हुई मुतासरा जगह पर रख दिया जाए तो ये जहर को अपने अंदर जज़ब कर लेता है, जिससे जहर का असर ज़ायल हो जाता है। जोगियों के खानदान के हवाले से एक और बात भी बहुत मशहूर है कि जोगी जब किसी लड़की की शादी करते हैं तो लड़की वाले लड़की को कुछ और दें या ना दें, सांप का मनका जहेज में जरूर देते हैं। ये है कि 100 साल बाद सांप इंसान का रूप धार लेता है और इस मौजू पर कई इंडियन फिल्में भी बन चुकी हैं। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के कई इलाकों में सांपों की कई अक़साम पाई जाती हैं। ज्यादातर जहरीले सांप सहराई इलाकों में पाए जाते हैं, जिनके काटने से जानदारों की जान तक जा सकती है। इन्हीं सहराई इलाकों में ज्यादातर उन जोगियों सपेरों की बस्तियां भी पाई जाती हैं जिनका जरिया मुआश सांपों से मुंसलिक है। ये जोगी गले में बीन और कांधे पर जंबीन लटकाए शहर शहर गांव गांव फिरते हैं। इनकी गठड़ियों में कुछ सांप मुख्तलिफ नगीने, नागमनी या सांप का मनका और एक और मशहूर चीज जिसे वो गीदड़ सिंगी का नाम देते हैं मौजूद होती है। अपने पास इन चीजों को वो बेशकदर कीमती और नापेद जाहिर करते हैं। सांप और बीन का रिश्ता तो बहुत पुराना है। वो बीन जिसे जोगी गले में लटकाए बजा रहे होते हैं, क्या उसकी आवाज का असर सांप पर होता है? इन जोगी सपेरों की अय्यारी का अंदाजा आप इस बात से ही लगा सकते हैं कि सांप ना सुन सकता है और ना सूंघ सकता है। सूंघने के लिए वो अपनी जुबान का इस्तेमाल करता है। बीन दरअसल सपेरों ने अपनी पहचान और लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा करने के लिए बनाई है और गली मोहल्लों में वो इसलिए बजाते हैं ताकि सबको पता चल जाए कि सांपों का सपेरा आ गया है और सांप झूमती बीन देखकर उसकी हरकत की तरफ मतवज्जा होता है, ना कि उसकी आवाज की तरफ। सांप के मनके के बारे में ये कहा जाता है कि ये सांप का जहर चूस लेता है और इसे अपने पास रखने से मन की मुरादें पूरी हो जाती हैं। इसके अलावा बीमारियों से भी निजात मिलती है।
ان سپیروں کے پاس ایک اور چیز موجود ہوتی ہے جسے وہ گیدڑ سنگھی کا نام دیتے ہیں۔ گیدڑ سنگھی شکل سے ایسے لگتی ہے کہ جیسے کسی جانور کی دم کا آخری حصہ کاٹا ہوا ہو۔ جوگی سپیرے اس کے بارے میں بھی بہت کچھ کہتے ہیں اور اس کی افادیت بتاتے ہیں۔ سانپ کے منکے اور گیدڑ سنگھی کے بارے میں خود ان جوگیوں کے ہی بیانات الگ الگ اور متضاد ہوتے ہیں۔ جوگی صرف یہ دیکھتے ہیں کہ ان کا سننے والا کیسی شخصیت کا مالک ہے اور اس کی شخصیت کے مطابق اسے کہانی سناتے ہیں کہ جس پر وہ شخص یقین کر لے۔ لوگوں کے اصرار پر یہ جوگی لوگوں کے سامنے بھی سانپ کے سر سے شعبدہ بازی کر کے منکا نکال کر دکھا دیتے ہیں۔ اس کے لیے وہ سانپ کے سر سے کچھ پیچھے کھال میں ہلکا سا چھید کرتے ہیں اور اس چھید میں کوئی بھی عام نگینہ یا موتی لے کر ڈال دیتے ہیں اور اس کو ہاتھوں کی مدد سے گھسیڑ کر سانپ کے سر کی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ کیونکہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد سانپ کی کھال نہیں آ جاتی ہے، اس لیے سانپ کی کھال میں قدرتاً لچک ہوتی ہے۔ چھید کے ذریعے آسانی سے اس کی کھال میں کوئی بھی پتھر پرویا جا سکتا ہے اور اس سے سانپ کو کوئی تکلیف بھی نہیں ہوتی۔ ان جوگیوں نے لوگوں کو دکھانے کے لیے ایسے سانپ پہلے ہی سے تیار کر کے رکھے ہوتے ہیں اور اگر کوئی ان سے اصل منکے کی ڈیمانڈ کرے تو وہ ان سے زیادہ رقم کا مطالبہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس دوران سانپ مر بھی سکتا ہے، اس لیے قیمت زیادہ ہوگی۔ یہ سب سن کر کمزور ایمان لوگ ان جوگیوں کا یقین کر ہی لیتے ہیں اور ان کی چال بازیوں میں آ جاتے ہیں۔ سانپ کے منکے کا ذکر کئی کہانیوں اور کتابوں میں بھی ملتا ہے۔ یہ تصور کئی دہائیوں سے چلا آ رہا ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ناگ منی یا منکا حقیقت میں ہوتا بھی ہے یا نہیں۔ اگر ان کی کوئی حقیقت ہوتی تو نیشنل جیوگرافک اور اینیمل پلانٹ جیسے ادارے جو سانپوں پر ہزاروں معلوماتی ویڈیوز بنا چکے ہیں، اب تک سانپ کا منکا یا ناگ منی کیوں نہ دکھا سکے۔ نیشنل نیچرل ٹاکسن ریسرچ سینٹر، اسکول آف بایو میڈیکل سائنسز، اربن ایکولوجی سینٹر اور اس کے علاوہ بھی دنیا میں کئی ریسرچ سینٹر موجود ہیں جہاں صرف سانپوں اور ان سے نکلنے والے زہر پر ریسرچ ہوتی ہے۔ ان کے پاس ہر قسم کے سانپ ہزاروں کی تعداد میں موجود ہوتے ہیں اور وہاں ان سانپوں کی زندگی پر تحقیق کی جاتی ہے، لیکن ابھی تک کسی ریسرچ سینٹر نے سنیک سٹون، ناگمنی یا منکے جیسی کوئی بھی چیز متعارف نہیں کروائی اور نہ ہی کوئی ایسی چیز ان کی ریسرچ میں آئی ہے کہ جس سے یہ ثابت ہو کہ سانپ کا زہر اکٹھا ہو کر پتھر کی شکل اختیار کر جاتا ہے اور اس کے کچھ فوائد بھی ہیں۔ کیا کبھی تاریخ میں لکھا دیکھا ہے کہ کسی ملکہ یا شہزادی کو کسی نے سانپ کا منکا یا ناگ منی تحفے میں دیا ہو؟ کسی ہسٹری میوزیم میں جہاں بادشاہوں، ملکاؤں کے زیر استعمال رہنے والے بیش قیمتی ہیرے جواہرات تک عام عوام کو دکھانے کے لیے رکھے جاتے ہیں، لیکن کسی بھی میوزیم میں سانپ کے منکے یا گیدڑ سنگھی جیسی کوئی چیز نہیں ملتی۔ جیولر شاپ جہاں آپ کو کروڑوں روپے مالیت کے نگینے موتی مل جاتے ہیں، لیکن وہاں بھی اس جیسی کوئی چیز موجود نہیں ہوتی۔ منکے کی حقیقت کے جواز کے طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ سانپ اپنا زہر اپنے شکار پر استعمال کرتا رہتا ہے، اس لیے سانپ کی زہر کی تھیلی میں مناسب زہر رہتا ہے، لیکن جب سانپ مہینوں بل میں رہتا ہے تو زہر استعمال نہ کر سکنے کی وجہ سے تھیلی میں موجود زہر کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے، جس سے تھیلی پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے اور اس وجہ سے سانپ اپنے ہی زہر سے مر سکتا ہے۔ اس لیے سانپ کا زہر پتھر کی شکل اختیار کر جاتا ہے اور سانپ خطرے سے بچا رہتا ہے۔ یہ بات تو درست ہے کہ سانپ کا زہر اس کے منہ کے اندر ایک تھیلی میں موجود ہوتا ہے اور یہ تھیلی سانپ کے اوپر والے دانتوں سے منسلک ہوتی ہے۔ سانپ اپنے شکار میں اپنے دانت پیوست کر کے زہر داخل کرتا ہے، لیکن یہ بات درست نہیں کہ سانپ کو اپنے ہی زہر سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے یا تھیلی پھٹنے سے اس کی جان جا سکتی ہے۔ ریسرچ کے مطابق سانپ کو اپنے ہی زہر سے کچھ نقصان نہیں ہو سکتا اور ہر نسل کے سانپ کا زہر دوسری نسل کے سانپ کے زہر سے مختلف ہوتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ سانپ کا اپنا زہر اسے کچھ نقصان نہیں دیتا۔ کیونکہ اس قسم کی کسی چیز کا کوئی وجود ہے ہی نہیں، اس لیے ہمیں ایسی تصوراتی کہانیوں پر یقین کرنے سے پہلے تحقیق ضرور کر لینی چاہیے تاکہ اس قسم کے لوگوں کے فرار سے بچا جا سکے۔
اس بات میں کوئی شک نہیں کہ گلی محلوں میں گھومنے پھرنے والے یہ جوگی غریب اور متوسط طبقوں میں شمار ہوتے ہیں، لہٰذا ان کی امداد ضرور کرنی چاہیے، لیکن ان کی اس طرح کی من گڑت باتوں اور ان کی عیاری سے بچنا بھی چاہیے۔ یہ منکا، گیدڑ سنگھی وغیرہ اگر کچھ نفع پہنچا سکتے ہوتے تو یہ جوگی یوں در بدر گلیوں بازاروں میں ٹھوکریں نہ کھا رہے ہوتے، بلکہ اپنی من کی مرادیں پوری کروا کر عیش و آرام کی زندگی گزار رہے ہوتے۔ السلام علیکم ویور، میں ہوں آپ کا ہوسٹ مرزا لقمان اور آپ دیکھ رہے ہیں پاک ویڈز فار یو۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل پاک ویڈز فار یو کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیجئے۔ اس طرح سے پاک ویڈز فار یو کی نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔